بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين والمتقين محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. حضرات، حضرت امیر جماعت، ناظم عمومی، جمعیت اہل حدیث، علماء کرام اور مہمانان اعظم باہر سے تشریف لائے ہوئے، اور مہمان جو عرب ملکوں سے تشریف لائے ہوئے ہیں، اور ہمارے بھائی اور دوستوں جہاں تشریف فرما ہیں، مجھے بڑی خوشی ہے تو مجھے اس عظیم الشان کانفرنس میں حاضر ہونے کا موقع ملا، اور میں نے بہت کچھ استفادہ کیا علماء کرام کے نے جو باتیں کہیں ہیں، اور جو انہوں نے تقریریں کی، اور انہوں نے جو نکات بیان کیے، خاص طور سے ناظم عمومی نے حضرت مولانا اصغر علی امام مہدی صاحب نے جو تقریر کی تھی، اس سے مجھے بہت فائدہ ہوا، اور اس میں بہت سی معلومات میرے اضافہ ہوا. مجھے بہت خوشی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ سب حضرات کو اس عظیم الشان کانفرنس کے اندر، جو دینی اور خالص دینی کانفرنس ہے، جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کے لیے، ملک کو اطاعت کو یاد دلانے کے لیے اور اس پر عمل کرنے کے لیے جو منعقد کی گئی ہے، اس میں مجھے حاضری کی یہ توفیق حاصل ہوئی. یہ بھی ہو سکتا تھا کہ میں اسے محروم رہ جاتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس محرومی سے محفوظ رکھا. میں بہت شکر گزار ہوں، اور میں ابھی میں جو کچھ بھی حاضر ہوں، جو کچھ بھی سنوں گا، اس پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا. حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا جو مسئلہ ہے وہ بہت زیادہ اہم ہے، جیسا کہ حافظ عتیق الرحمٰن صاحب نے کہا، اور خود اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. ایک حدیث صرف آپ کے سامنے میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبی میں تشریف فرما تھے، اور صحابہ کرام آپ کے سامنے تشریف رکھتے تھے، اور حلقے میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ دیوار سے ٹیک لگائے ہوئے تھے. حضور نے فرمایا، اللہ انبئکم باکبر الکبائر، بتایا کہ کیا میں تم کو سب سے بڑا گناہ جو ہے، گناہوں میں جو سب سے بڑا گناہ ہے، اس کی خبر نہ کروں. تمام لوگوں نے کہا کہ بنا یا رسول اللہ، کیوں نہیں یا رسول اللہ، آپ ہم کو بتائیے، ضرور بتائیے. تو آپ نے فرمایا، الاشراک باللہ، سب سے پہلا گناہ کبیرہ کا گناہ کبیرہ کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک کرنا، کسی چیز میں اللہ کی قدرت کے اندر، اللہ کی عظمت کے اندر، اللہ کی کبریائی کے اندر، اللہ کی خلاقیت کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام عظمتوں کے اندر کسی نہ کسی درجے میں کسی کو شریک کرنا سب سے بڑا گناہ ہے. اور اس کے بعد فرمایا، حقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی، یہ دوسرا سب سے بڑا گناہ ہے جو عام طور سے آج ہماری زندگیوں کے اندر موجود ہے، اور اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ حقوق العباد کی کیا اہمیت ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنا حق بتایا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا حق بتایا کہ اللہ کی توحید، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایک مانا جائے، اللہ کی توحید اور اس کی کبریائی کا پورا یقین رکھا جائے،
اور اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس بات کی طرف اشارہ کیا کہ والدین کی نافرمانی سب سے بڑا گناہ ہے, تو اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کے حقوق کے بعد عباد کے بندوں کے حقوق کا بہت اہم مسئلہ ہے جس کو ہم بہت زیادہ بڑی حد تک بھولے ہوئے ہیں. ہمیں ان باتوں کو یاد رکھنا چاہیے. اور پھر اس کے بعد جو تیسری بہت بڑی بہت بہت بڑا بہت بڑی نفس بہت بڑا نفس اور بہت بڑا گناہ اور گناہ کبیرہ کا تیسرا جو مرحلہ تھا وہ بتایا کہ اور شہادت الزور وقول الزور وشہادت الزور وقول الزور وشہادت الزور وقول الزور وما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. برابر اسی کو فرماتے رہے, جھوٹی بات جھوٹی گواہی, جھوٹی بات جھوٹی گواہی. اتنی بار فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا صحابہ کرام نے کہا کہ کاش اب آپ خاموش ہو جاتے. میرے بھائی اور دوستو, اس بات کی طرف اس میں غور کرنا چاہیے. اس عظیم شان کانفرنس کا بہت بڑا مقصد ہے کہ ہماری اس راہ کس طرح ہو, ہمارے اندر جو کمیاں ہیں ان کمیوں کو ہم دور کریں, تاکہ جو لوگ ہمارے بارے میں جو ہمارے پر جو الزام لگا رہے ہیں یا ہم کو جو دعوت دے رہے ہیں غلط قسم کی, ان دعوتوں سے ہم اپنے آپ کو بچائیں اور اپنے دین کی جو خوبیاں ہیں ان کو ہم عملی طور پر ان کے سامنے نمونے کے طور پر پیش کریں. یہی ایک سب سے بڑا حل ہے کہ ہماری زندگی کے اندر نمونہ پیش ہو, اس لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ نے اسوہ رکھا تھا اور فرمایا تھا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر بہت بڑا قدوہ اور نمونہ ہے. وہ نمونہ کن لوگوں کے لیے ہے؟ لمن کان یرجو اللہ, جو جس کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہو اور یوم آخر قیامت پر اس کا یقین ہو اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہو, اللہ کے ذکر سے کبھی وہ غافل نہ ہوتا ہو. میرے بھائیو, میں اس بہت ہی شکر گزار ہوں کہ مجھے آپ نے اس کانفرنس میں حاضر ہونے کا اور آپ کے سامنے ایک طالب علم کی حیثیت سے کھڑے ہونے کا موقع دیا. میں مولانا اصغر علی امام مہدی صاحب کا اور حافظ محمد یحییٰ صاحب اور تمام ارکان مرکزی جمعیت اہل حدیث کا بہت شکر گزار ہوں انہوں نے مجھے یہ موقع عطا فرمایا اور مجھے حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی. میں سننے کے لیے آیا ہوں اور سننا چاہتا ہوں. بس اسی پر اختتام, میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.